وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الرحمن الرحيم. لقد جاء رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليه بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا Yeah.
کسی نے مانگا میرے کریم سے گر قطرہ، کسی نے مانگا میرے کریم سے گر قطرہ، کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں، در پہ بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں، در پہ بہا دیے ہیں، ان کے نثار کو ہرج میں ہو، ان کے نثار کوئی کیسے ہرج میں ہو، ان کے نثار کوئی کیسے ہرج میں ہو، جب یاد آ گئے ہو، جب یاد آ گئے ہو، سب غم بھلا دیے ہیں، جب یاد آ گئے ہو، ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت چل دیے ہو، سکھ